ईरान और अमरीका के दरमियान जंग रोकने के लिए पाकिस्तान की मस्बत कोशिशें अहम मरहले में दाखिल। ईरान के पाकिस्तान में सफीर का पाकिस्तान की कोशिशों का खैर मकदम। रजा मीरी मुकद्दम ने एक्स पैगाम में कहा, जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान की मस्बत और तामीरी कोशिशें अहम हैं। ये कोशिशें अहम मरहले में दाखिल हो रही हैं। मज़ीद तफसीलात का इंतजार करें। पाकिस्तान ने जंग बंदी और अमन के लिए जामे फ्रेमवर्क दोनों ममालिक के हवाले किया। आबे हॉर्मज़ को खोलने और अमन के लिए निकात, ईरान पर पाबंदियों के खात्मे समेत दीगर तजावीज़ भी शामिल हैं। चीन की ईरान अमरीका जंग बंद कराने के लिए पाकिस्तानी किरदार की हिमायत। तर्जुमान चीनी दफ्तर खारजा माउनिंग की प्रेस ब्रीफिंग। बोले, मुज़ाकराती अमल को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान के फ़ाल किरदार को सराहते हैं। उम्मीद है कि फ़रीक़ैन अमन का मौका ज़ाया नहीं करेंगे। बीजिंग अमन के हुसूल में मददगार तमाम कोशिशों का खैर मकदम करता है। फ़रीक़ैन इख्तलाफ़ात को बातचीत के जरिए ख़त्म करें। अमरीकी सदर की ईरान को आज ही डील करने की धमकी। बुध तक आबे हॉर्मज़ ना खुलने पर पावर प्लांट्स पर हमलों का ऐलान। ईरान को एक रात में तबाह कर देंगे, वो रात मंगल भी हो सकती है। अमरीकी सदर ट्रंप की वार्निंग। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, ईरान के पास मंगल की रात 8 बजे तक का वक्त है। ईरान के साथ मुज़ाकरात ठीक चल रहे हैं। बातचीत में कुछ बेहतरीन मुल्क सालिस की कर रहे हैं। जिन लोगों से बात हो रही है वो माकूल हैं और ज्यादा शिद्दत पसंद नहीं। डेडलाइन तक ऐसा मुआहदा होना चाहिए जो मुझे काबिल कबूल हो। उम्मीद है पुलों और बिजली घरों पर बमबारी नहीं करनी पड़ेगी। मुआहदा ना किया तो पुल, इंफ्रास्ट्रक्चर और पावर प्लांट्स नहीं बचेंगे। ईरान को पत्थर के जमाने में लेकर जाऊंगा। तेहरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। तबाह तैयारे के कर्नल को वापस लाने के ऑपरेशन में 155 जंगी तैयारों और 200 फौजियों ने हिस्सा लिया। ईरान में 30 दिन के दौरान 13,000 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाया गया। सोशल मीडिया पोस्ट में गाली देने पर कोई शर्मिंदगी नहीं। ईरानी फौज पहले से ज्यादा मजबूत और दुश्मन की साजिशें नाकाम होंगी। ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई कहते हैं, शख्सियात को शहीद करके ईरानी अफवाज को कमजोर नहीं किया जा सकता। बुज़दिलाना हमलों का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ईरान के दिफाई ढांचे को नुकसान पहुंचाना नामुमकिन है। ईरान को पत्थर के दौर में भेजने की अमरीकी धमकी काबिल मजम्मत है। पुलों, बिजली घरों, स्कूलों और शहरी मकामात पर हमले इंसानियत के खिलाफ जुर्म की मिसालें हैं। बैनुल-अक़वामी इदारे खामोश और बेहिस बने हुए हैं, शायद जारहियत में शरीक होकर इस आग को मजीद भड़का रहे हैं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने एक्स पर पैगाम में कहा, कौम मुल्क के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार है। मैं भी जान कुर्बान करने के लिए तैयार था और रहूंगा। ईरान की मुश्तरका फौजी कमान ने अमरीकी सदर की धमकी मुस्तरद कर दी। कहा, ट्रंप की धमकियां वहम पर मबनी हैं। अमरीकी रुसवाई को छुपा नहीं सकती। धमकियों और दबाव से नहीं झुकेंगे। खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान ने कहा कि ये धमकियां खित्ते में अमरीका की बदनामी और जिल्लत का अजाला नहीं कर सकती। ईरान अपने दिफा और इलाकाई मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल तैयार है। नई जारहियत अमरीका की शिकस्त में इजाफा करेगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा में टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं का खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। कशीदगी में कमी और बातचीत की ज़रूरत पर जोर। दोनों ममालिक का खित्ते की सूरत हाल के तनाज़ुर में करीबी राब्ता रखने पर इत्तेफाक। जंगबंदी के लिए तुर्की ने सिफारती राब्ते तेज कर दिए। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का कहना है, जंगबंदी के लिए फरीकैन के दरमियान मुज़ाकरात की राह हमवार कर रहे हैं। तुर्की गोला बारूद का शोर खत्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है। 28 फरवरी से जारी जंग अब भी जिंदगियां निकल रही है और तबाही मचा रही है। इसराइल मशरिक़ वस्ता में जंग खत्म करने की तमाम कोशिशों को नुकसान पहुंचा रहा है। हस्बानवी वज़ीर आज़म का मशरिक़ वस्ता जंग फौरी खत्म करने का मुतालबा। पेड्रो सांचेज़ का कहना है, कशीदगी में मजीद इजाफा आलमी सतह पर तबाहकुन असरात का बाइस बन सकता है। ईरानी अवाम तकालीफ भुगतने के लिए आमादा हैं। उनके घरों के करीब भी बम गिर रहे हों तो वो कहते हैं कि प्लीज और बम मारो। अमरीकी सदर ट्रंप का हैरत अंगेज दावा। कहा, ईरानी अवाम सिर्फ आज़ादी चाहते हैं। ईरान में ख़वातीन मुजाहिरीन को माथे पर गोलियां मारी गईं। सलामती काउंसिल में आबे हॉर्मज़ के हवाले से करारदाद पर वोटिंग आज होगी। मुसव्वदे में ईरान से तिजारती जहाज़ों पर हमले रोकने और आबे हॉर्मज़ खोलने का मुतालबा। बहरीन ने 2 हफ्ते कबल खलीजी ममालिक की हिमायत से इस मुसव्वदे पर काम शुरू किया था।
امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر شدید حملے، 15 افراد شہید۔ تہران کے علاقے شہریار پر حملے میں 9 افراد شہید، 15 زخمی۔ شیراز پیٹروکیمیکل کمپاؤنڈ پر بمباری، اسلویہ میں پیٹروکیمیکل تنصیب پر حملہ۔ اسلویہ کو بجلی، پانی اور آکسیجن فراہم کرنے والے مراکز کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی شہر پردیس میں حملوں کے بعد عمارتوں کے ملبے سے 6 لاشیں نکال دی گئیں۔ تہران میں بمباری سے یہودی عبادت گاہ تباہ۔ ایران کے جنوبی علاقے میں جاسک بندرگاہ پر ماہی گیروں کی کشتی پر حملے میں 2 افراد شہید۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے دعویٰ کیا کہ ایران میں 13,000 سے زائد اہداف کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ کارروائیوں کے دوران 155 سے زائد ایرانی بحری جہازوں کو نقصان پہنچایا یا تباہ کیا گیا۔ اسرائیلی فوج نے ایرانی ریلوے لائنز کو نشانہ بنانے کی دھمکی دے دی، کہا ایرانی شہری ٹرینوں میں سفر سے گریز کریں۔ ایران کا امریکہ اور اسرائیل کو بھرپور جواب۔ کویت میں امریکی ایئر بیس پر ڈرون حملہ، 15 فوجی زخمی۔ جنگ میں زخمی فوجیوں کی تعداد 373 ہو گئی، پینٹاگون کی تصدیق۔ ایران کا اسرائیلی شہر حیفا پر حملہ، 4 افراد ہلاک، عمارتیں ملیا۔ حیفا میں طیاروں کو ایندھن فراہم کرنے والی ریفائنری تباہ۔ کویت میں العدیدی بیس کو میزائلوں اور ڈرون سے نشانہ بنایا گیا۔ امریکی اور اسرائیلی بحری جہازوں پر بھی حملے، قطری آئل ٹینکرز کو آبِ ہرمز سے گزرنے سے روک دیا گیا۔ ایران کا آبِ ہرمز پر نیا قانون لانے کا اعلان۔ ایرانی نائب اسپیکر کہتے ہیں آبِ ہرمز پر خود مختاری کا قانون تیار کر رہے ہیں۔ ادھر ایران نے آبِ ہرمز میں پھنسے ملیشیا کے 7 جہازوں میں سے ایک کو گزرنے کی اجازت دے دی۔ ملیشین وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ جہاز کو گزرنے کی اجازت ملنا سفارتی رابطوں کا نتیجہ ہے۔ روس ایران کو خفیہ سیٹلائٹ معلومات فراہم کر رہا ہے، خبر رساں رائٹرز کا دعویٰ۔ رپورٹ میں کہا گیا روس اور ایران کے درمیان سیٹلائٹ ڈیٹا کے تبادلے کے لیے مستقل رابطہ کا چینل قائم ہے۔ روسی سیٹلائٹ سے مشرق وسطیٰ میں درجنوں حساس مقامات کی تفصیلی نگرانی کی۔ 11 ممالک میں فوجی اور ہوائی اڈوں، آئل فیلڈز کی سرویلنس کی گئی۔ چند دن بعد انہی مقامات کو ایرانی میزائلوں اور ڈرونز نے نشانہ بنایا۔ روسی اور ایرانی ہیکرز سائبر حملوں میں بھی باہمی تعاون کر رہے ہیں۔ سعودی عرب، ترکی، UAE بھی سیٹلائٹ نگرانی کی زد میں آئے۔ آبِ ہرمز پر بھی روسی سیٹلائٹس کی سرگرمی دیکھی گئی۔ امریکی کانگریس رکن یاسمین انصاری نے وزیر جنگ پیٹ ہیگسٹ کے خلاف مواخذے کی درخواست پیش کر دی۔ کہا ایران کے شہری انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کی دھمکیاں قیامت خیز نوعیت کی ہیں۔ 9 کروڑ آبادی والے ملک کو تباہی کی دھمکی دینا سنگین جنگی جرم ہے۔ شہری اہداف کو جان بوجھ کر نشانہ بنایا گیا۔ پیٹ ہیگسٹ جنگ میں معاون اور ہزاروں شہری جانوں کے ضیاع کے ذمہ دار ہیں۔ وزیر جنگ نے آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کانگریس کو نظر انداز کیا۔ نہ منی بجٹ آئے گا، نہ ہی بجٹ قبل از وقت پیش ہوگا۔ وزیر اعظم نے معاشی ٹیم کی ٹیکس تجاویز مسترد کر دی۔ وزیر اعظم نے کہا فی الحال کوئی نیا ٹیکس بھی نہیں لگے گا، عوام کو ریلیف دینے کے اقدامات پر توجہ رکھی جائے۔ شہباز شریف نے مئی کے آخری ہفتے میں بجٹ پیش کرنے کی تجویز بھی مسترد کر دی۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات پر سیلز ٹیکس عائد کرنے کی تجویز دی گئی۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ کشیدہ صورتحال میں IMF کو ریلیف کے لیے منایا جائے۔ IPPs کو کیپیسٹی پیمنٹ کرنا پڑتی ہے، معاہدوں کی وجہ سے ہمارے ہاتھ بندھے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں توجہ دلاؤ نوٹس پر جواب، بولے ہم 35 سال پہلے کیے گئے معاہدوں کے پابند ہیں۔ حکومت نے کچھ عرصہ پہلے بات چیت کر کے تھوڑا راستہ نکالا تھا، تمام معاہدوں کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے۔ نوید قمر نے نیٹ میٹرنگ پالیسی میں تبدیلی اور سولر پینلز پر ٹیکس سے متعلق توجہ دلاؤ نوٹس پیش کیا۔ پنجاب حکومت کی کفایت شاری مہم کے تحت نئے احکامات کا نوٹیفیکیشن جاری، مارکیٹس رات 8 بجے بند کرنے کا فیصلہ، ریسٹورانٹس اور فوڈ آؤٹ لیٹس کے لیے 10 بجے کا وقت مقرر، ٹیک اوے اور ہوم ڈیلیوری کی اجازت، سرکاری گاڑیوں کے پیٹرول کوٹے میں 50% کمی، نئی گاڑیوں کی خریداری پر پابندی برقرار رکھی گئی، سرکاری دعوتوں اور تقریبات پر پابندی نافذ، غیر ضروری سیمینارز اور کانفرنسز کے لیے سخت جانچ کا نظام، پیٹرولیم مصنوعات کی نگرانی کے لیے ضلعی کمیٹیاں قائم، عوام سے غیر ضروری اجتماعات سے گریز کی اپیل۔ کفایت شاری اقدامات پر عمل درآمد کے لیے حکومت بلوچستان کے سخت فیصلے، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی زیر صدارت قومی کفایت شاری اقدامات پر جائزہ اجلاس،
غیر متعلقہ افراد کے زیر استعمال سرکاری گاڑیوں کی واپسی کا حکم. سابق گورنرز، وزرائے اعلیٰ، وزراء، اراکین اسمبلی، افسران اور غیر متعلقہ اہلکاروں سے سرکاری گاڑیاں واپس لی جائیں گی. تمام سرکاری گاڑیوں کا آڈٹ ہوگا. ایندھن صرف تصدیق شدہ گاڑیوں کو جاری کیا جائے گا. 2005 سے پرانی سرکاری گاڑیوں کی مرحلہ وار نیلامی اور گاڑیوں کی ریشنلائزیشن کی منظوری بھی دی گئی. تمام سرکاری گاڑیوں میں ٹریکرز کی تنصیب، بیرون صوبہ لے جانے پر پابندی، نقل و حرکت کی سخت مانیٹرنگ ہوگی. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا، عوامی وسائل کے ضیاع کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. حکومت سندھ نے کوئی 35 ارب روپے تک کا پیکیج جو ہے وہ مختلف طبقات میں دیا ہے، اور حکومت سندھ کی یہی پرائرٹی ہے کہ ہم اس طریقے سے سبسڈی دے کے لوگوں کو جو ہے وہ ریلیف دے سکیں. کسی کو ناراض کر کے ہم نے فیصلے نہیں کرنے ہیں. واحد صوبہ ہے جو کہ پرائیویٹ ویگنز میں، پرائیویٹ مزداز میں، پرائیویٹ سزوکیوں میں بھی سفر کر رہے ہیں، ان کو بھی سبسڈی دے رہا ہے. کوشش ہے مشکل حالات میں عام آدمی پر کم سے کم بوجھ پڑے. سندھ حکومت نے عوام کے ریلیف کے لیے 35 ارب روپے کا پیکج دیا. تاجروں کو ناراض کر کے کوئی فیصلہ نہیں کریں گے. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کی پریس کانفرنس. کہا، بینک کے ذریعے رقوم کی منتقلی شروع ہو گئی. سندھ واحد صوبہ ہے جو پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کو بھی سبسڈی دے رہا ہے. مکیش چاولہ کہتے ہیں، پاک بحریہ کے ساتھ مل کر منشیات کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. صوبے کو منشیات سے پاک کریں گے.